राया मनीष के साथ आपका मेजबान आजम जखड़। कायद आजम मोहम्मद अली जिन्नाह की वैन के खराब होने, लियाकत अली खान के कत्ल, जुल्फकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल, इसी तरह आगे बढ़ते हुए वो सानेहात जो दहशतगर्दी की नजर लोग होते रहे, मिसिंग पर्सन, सानेहा मॉडल टाउन, एपीसी, 9 मई के वाकयात, अयूबी, जिया, मुशर्रफ, मार्शलाओं, बारी बारी की 2 खानदानों की हुकूमतों के आने, डब्बा पलट, इलेक्शन के लिए पोलिंग स्टेशनों की बंदरबांट, आरटीएस का बैठना, फॉर्म 47, मर्जी से अदलिया इंतजामिया से आरोज लेकर इलेक्शन कमीशन से नतायज का हसूल, हुकूमतों की तश्कील के लिए फ्लोर क्रॉसिंग, मनमर्जी से टांगा मांगा, पार्टियों की नई तश्कील, दूसरी पार्टियों से जबरदस्ती धकेलकर उनमें शमूलियत, ये ऐसे वाकयात हैं जो मॉडल टाउन के सानेहा तक, जिले अली की मौत, अरशद शरीफ की मौत, साफियों को पकड़कर जिंदान में डालना, मिसिंग पर्सन के जुलूस और गहे बगहे फरमाइशी निकाले गए जुलूसों, 14 के धरने, फैजाबाद धरने, इन सब की तहकीकात के लिए एक ऐसा कमीशन तश्कील दिया जाना जरूरी है जो दूध का दूध और पानी का पानी करके इस वक्त बचे हुए लोगों को करार बाकी सजाएं दे सके। हमूद रहमान कमीशन की रिपोर्ट से लेकर उसामा बिन लादेन रिपोर्ट तक तमाम चीजें कौम के सामने लाई जाए। वो कौम इस वक्त जो इस मराहल में है जब इक़्तिदार एक दूसरी नस्ल को मुंतकिल किया जा रहा है, हम ऐसी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा रहे हैं। आज भी हमें ये कह देना कि कोई माफी मांगे और कोई किसी कटहरे में खड़ा हो, कोई जवाबदेह हो और डायलॉग भी ना किए जाए। दुनिया भर में तमाम मामलात डायलॉग से ही होते हैं और डायलॉग वो चीज है जो बड़े बड़े मसाइल को खत्म कर देती है। दुनिया की खत्म की हुई मईशतें भी हमें डायलॉग से ही वापस लाकर उन्हें उनके पांव पर खड़ा कर सकती हैं और ऐसा हो रहा है। हमारी एस्टेब्लिशमेंट कोई खुदा न खास्ता गैर मुल्की नहीं है, वो हमारे अंदरूनी बैरूनी सिक्योरिटी की जामिन है। और वो कौन है? वो वही सियासतदान ही नहीं, 24 करोड़ अवाम से ही है। वो हमारे लिए हमारी दिलो जान से खिदमत करने वाली एक फोर्स है जिसे बिला वजह फरीक बना देना और फिर उनकी तरफ से भी गुस्से का इजहार, ये ऐसा करके कौम इस वक्त वेंटिलेटर पर मुआशी सूरत हाल की शक्ल में है, जो IMF के कर्जों के बोझ तले दब रही है, जो हमें ऐसे कर्जे देकर फंसा रहे हैं, हमें अपने पांव पर खड़ा नहीं होने दे रहे, हमें वो गंदी गंदम जो अगर इंसान खाएं तो बीमार पड़ जाएंगे और अगर हमारे कीमती मवेशियों को दी जाए तो वो भी नहीं बचेंगे, वो गंदम भेज रहे हैं और फिर उस पर एक घंटे के प्रोग्राम के जरिए अपनी जस्टिफिकेशन भी कर रहे हैं कि हम दुरुस्त हैं, कि हमने वो दुरुस्त मंगाई है, किसान जहां मरता है मर जाए। इन तहकीकात की जरूरत है। इस वक्त 2 वक्त की रोटी की जरूरत है, मुआशी इस्तेहकाम की जरूरत है, सियासी इस्तेहकाम उसके बाद आता है। और आज हम एक जमात इंतशार ये वो ये कहकर अपनी निगाहें, किसी ने वर्दी पहन लिए तो उसके मजाक
اس میں ہم نہیں پڑھ سکتے. ہمیں بہت بڑے چیلنجز کا سامنا ہے, ہمیں بے روزگاری کا سامنا ہے, ہمیں اپنے ملک کے کسانوں کو اس کے پاؤں پر کھڑا کرنے کی سامنا ہے, ہم اپنے پڑھے لکھے بے روزگاروں کو روزگار دلانے کا سامنا ہے. اور آج ہم فضول باتوں میں پڑے رہیں. صرف ایک ہی حل ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو سمیٹنے کے لیے خلوص نیت سے تمام سیاسی جماعتیں, وہ سیاسی جماعت اسے کیا پڑی ہوئی ہے کہ وہ مذاکرات بھی کرنا چاہتی ہے, کیوں کرنا چاہتی ہے مذاکرات اگر اس کے پاس قوم کی اتنی بڑی طاقت ہے؟ اسے کسی مذاکرات کی ضرورت نہیں ہے. کیوں کرے وہ مذاکرات؟ سیاسی قوتوں سے کی جاتے ہیں, انہیں بیٹھ کر اسمبلیوں میں قائل کیا جاتا ہے, اسمبلی کے ذریعے عوام کو قائل کیا جاتا ہے, عوام کو اپنے ساتھ, پھر اس چیز کو روکا جاتا ہے کہ وہ ڈبہ پلٹ نہ ہو, وہ نتائج نہ بدلے جائیں, وہ فارم 47 کی پیداوار نہ ہو. اس کے لیے قانون لائے جاتے ہیں, اپنی عدلیہ کو مضبوط کیا جاتا ہے, عدلیہ کو سیاسی نظام میں نہیں لایا جاتا. ہم اس طرف جا رہے ہیں, کوئی کسی کے پر لگا ہوا ہے, کوئی سر شام ٹی وی پر ایک ازدحام ہوتا ہے باتوں کا اور انہی سے نتائج کیے جاتے ہیں. ایسا کرتے کرتے ہم مزید ڈوب جائیں گے. خدارا اس قوم کو چاہیے کہ وہ اب ہوش کے ناخن لے. اب پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہے. ہمارے تمام ادارے ہمیں پیارے ہیں, بڑی مشکل سے یہ بچا لیے ہیں ہم نے, بڑی مشکل سے ہم نے ان کو کھڑا کیا ہوا ہے. ہم ان کی معرفت ڈائلاگ سے اور ادارے بہتر بنا سکتے ہیں, جو غیر ضروری ہے انہیں ختم کر سکتے ہیں. اس وقت ہمیں 40-40 لاکھ روپے کی تنخواہ پر پیر سے منگانے کی ضرورت نہیں ہے. ڈوئل نیشنلٹی رکھنے کی, سول ملٹری بیوروکریٹ جو ہے وہ سیاستدان جن کے یہاں کوئی کاروبار ہی نہیں ہے, بچے بھی باہر رہتے ہیں, اس کے لیے قانون کی ضرورت ہے. ایک عام آدمی کو ان کے برابر صحت کی سہولیات دینے کی ضرورت ہے. اس لیے اس پر اکٹھے ہونے کے لیے ہمارے علماء کرام سے لے کر, اساتذہ کرام سے لے کر, دانشوروں سے لے کر, سیاستدانوں سے لے کر, اسٹیبلشمنٹ سے لے کر, عدلیہ سے لے کر, سب کو ایک پیج پر ڈائلاگ کرنا ہوگا. ایک پیج پر اپنے اپنے اسٹیک ہولڈرز کے ذریعے ڈائلاگ کرنے ہوں گے, اور ڈائلاگ ہی ہر اس قوم کا, جو قوم کسی بھی کرائسس میں آ جاتی ہے, اس کا حل ہوتا ہے. ہمیشہ اس کے بغیر کوئی حل ممکن نہیں ہے. نہ ہی تلخیاں, نہ ہی کوئی لڑائی, نہ ہی یہ ڈبہ پلٹ پروگرام, نہ ہی ان اسمبلیوں سے ایسے قوانین جو قوم کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس لیے فقط اور فقط ڈائلاگ کے ذریعے اپنے اس ملک کو اس IMF کے قرضوں سے نجات دلائیں, اپنے ملک کو, اپنی قوم کو پاؤں پر کھڑا کریں, انہیں معاشی طور پر مضبوط کریں, بے روزگاری کا خاتمہ کریں. اختلافات بڑھانے سے مسائل بڑھ جائیں گے, ان کو ختم کیا جائے, سیاسی نظام کو مضبوط بنایا جائے, ادارے اپنے اپنے ڈومین کے اندر کام کرتے ہوئے نظر آئیں, تو ملک انشاءاللہ ترقی کی منازل طے کرتا ہوا نظر آئے گا. ہمارے اس 65% نوجوانوں میں بہت پوٹینشل ہے, بہت پوٹینشل جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. دنیا میں یہ قوم لوہا منوا سکتی ہے اور منوا چکی ہے. اس لیے ڈائلاگ ہی اس کا